یہ سلسلہ خمر سے عثمان تھا مغرب سے مشرق شمال سے جنوب تک سلسلہ جاری استقبال نواب ہتھیار بارود گنور تلوار چپائے حکومت ملک نواب عباسی کیلیفیٹ بغدادی عراق ترکی افغانی ہر جگہ راج اورنگزیب عالمگیر انڈیا کی شان جگہ تاریخ پڑھ لو ریالٹی جناب حیدرآبادی بولتے کہ چھپ جاتے برو ان کی بول کھلنے بیٹھا تو وہیں کے ایک جگہ آ کے رک جاتے کئی کبلے تو ادھر سکہ نواب نوٹ پہ نظام نوٹ پہ نواب انگریز جھک جھک کے بولتے آداب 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 نظام الملک ملک نواب نظام الملک ملک نواب نظام الملک ملک نواب نظام الملک نظام الملک نظام الملک ملک نواب نظام الملک ملک نواب نظام الملک نظام الملک یہ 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 جتنا بڑا نام اتنا بڑا دل جی دولت اور شہرت کرتے تقسیم بھی تاریخ میں دیکھ کون لاجواب تاریخ میں دیکھ کون ریچیسٹ ان دا ورلڈ وہ دور نظام یہ دور نظام تاریخ میں دیکھ کون اول پر یہ پیٹ پیچھے خالی وار کرتے یہ ڈرتے تھے پہلے آج بھی ڈرتے نظام الملک زبان پہ جب جھلکے آج کل کے لونڈے خالی گانجا مل کے حکا مار کے پہلوان سمجھتے ہیں اب میرا سوال حکومت سے لوگوں کو تم جھوٹ بتاتے جھوٹ کے کو لکھ رہے اسکول کی کتاب میں وٹ یو نے وٹ شاہی نواب سے تمہاں کچھ معلوم نہیں خالی بھوکتے نواب سے تم اتا کئی کو جلتے میرے پتا سن کے تم کئی کو بھڑ کے میں سچ بولوں اس لیے میرے سے جلتے کرلے کا ٹیسٹ میرے بات کڑوے دربار نظام چو میلا بولتے پیسوں کی بارش کو نور ہیرے سلر جنگل کنڈا قطب شاہی بولتے نظام الملک ملک نواب نظام الملک ملک نواب نظام الملک ملک نواب نظام الملک نظام الملک نظام الملک ملک نواب نظام الملک ملک نواب نظام الملک نظام الملک یہ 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 سنو ہپ ہاپ کی زبانی پورا سچ میرے لفظ جیسے خطرناک ملیٹنٹ الفاظ میرے پورا سچ سچ بولتے رضوان اس لیے تو یہاں چیر پھاڑ دیتے معلوم نہ تھے کو ہم پن ڈبل فائی کے گناہ گار ہر کوئی الزام میرے پہ بڑی بات سے تو خالی موت ڈال دیتے حیدرآبادی بولے تو چیر پھاڑ دیتے اچھے تھے معلوم نہیں پھر معلوم کر میں سچ بول رہا ہوں میرا ٹائٹل خطہ کار میرے پہ تو الزام لگا رہا نا بے کار اب کی بار کس کی سرکار تھوڑا کم بول چھوٹے وہ تو چل رہا پھولوں میں بڑا تو خالی پلیا کٹ رہا ہم جمبی سے کھیلتے تلواراں تلواراں ذرا چھیڑتے کہ خون خراب با اسٹریٹ اور حیدرآباد سے کامیابی چل کے آتی جب اپن شروع کرتے سمجھا نا چھوٹے سمجھا نا کتنے خطرناک لوگ ہیں ادھر میرے بات تھوڑا غور کر یہ جتنے ہم لوگ دل کے صاف اتنے ہی ہم لوگ خطرناک اس لیے ہم آپ کو حیدرآبادی بولتے جناب حیدرآبادی بولتے نظام الملک ملک نواب نظام الملک ملک نواب رضا سوہیل میرا بھائی آن دا بیٹ عالمگیر والی سوچ کبھی نہ ہارتا 2022